برے حکمران ہیں نکمے حکمران ہیں بزدل حکمران ہیں موت سے ڈرتے ہیں تو پوری امت اس وقت مصیبتوں کا شکار سب سے بڑی مصیبت نکمے حکمران ہیں پورے ستاون ملکوں میرے نبی نے فرمایا میری امت پہ آخرت میں بڑا عذاب نہیں ہے میری امت کا عذاب دنیا میں ہی ہو جائے گا کہ یہ وہ کیا ہے کہ وہ قتل ہے آخری جو مارکہ ہوگا دجال کا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا فلسطین میں ہو تو لدھ کے مقام پر علیہ السلام اور کا ان کا مقابلہ ہوگا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ ایک معجزہ دے گا ان کا سانس جسے بھی لگے گا جس کافر کو وہ مر جائے گا ایک ہوا چلے گی جس سے سارے اہل ایمان مر جائیں گے ایک کلمہ گو مسلمان دنیا پہ زندہ نہیں بچے گا صرف غیر مسلم ہوں گے تو ہمیں دیکھنے میں تو بڑا ظلم نظر ہے ظلم ہے بھی صحیح لیکن ہماری تو موج ہے وہ تو ساری جنت میں گئے حقیقت میں دیکھو ایک ہوتا ہے کامیاب ہونا اور ایک ہوتا ہے فتح پانا ایک ہوتا ہے ناکام ہونا اور ایک ہوتا ہے شکست دکھانا یہ دو الگ چیزیں ہیں کامیابی الگ چیز ہے فتح الگ چیز ہے اللہ نے تو بے وفائی کی نہیں ہم نے بے وفائی کی اس کی مدد جو رکی ہوئی یہ بھی اس کی مدد ہے ہمارا شہید جنت میں جا رہا ہے اگر زندہ ہے زخمی ہے بھوکا ہے گناہ معاف ہو رہے ہیں لیکن بات اثر یہ ہے کہ ہم نے اللہ سے دوستی چھوڑ دی یہودیوں کو گالیاں بعد میں دو پہلے اپنے ہم اپنے گریبان تجھے کیوں فکر ہے اے بل دلے صد بل بل کی تو اپنے کی چاک تو پہلے رفو کر لے سب حکمرانوں کو میں کیا گلا دوں آج ہم سارے اس حمام میں ننگے ہیں میں تمہیں دنیا میں چھوٹے چھوٹے عذاب دوں گا بڑا عذاب نہیں دوں گا آخرت کا یہ غزہ کی جو تباہی ہے یہ چھوٹا عذاب ہے یہ چھوٹی تکلیف ہے ہم تمہیں آزمائیں گے کبھی برے حالات کے ساتھ اور کبھی اچھے حالات کے ساتھ اس وقت امت پر برے حالات ہیں ستاون ملک سارے صرف فلسطین نہیں صرف غزہ نہیں پوری امت برے حالات کا شکار ہے برے حکمران ہیں نکمے حکمران ہیں بزدل حکمران ہیں موت سے ڈرتے ہیں میرے نبی نے فرمایا تھا امم. علیکم کما ایک دن آئے گا کہ امتیں تمہیں ایسے تقسیم کریں گی جیسے کھانا تقسیم کیا جاتا ہے تو کسی نے پوچھا اب میں قلت نحن یوم یا رسول اللہ یا رسول اللہ ہم ان دنوں میں تھوڑے ہوں گے آپ نے کل بلن تم یوم دن کثیر تم بہت زیادہ ہوگے وراکم غفا ان کا غفا اسیل تم ایسے ہو گے جیسے پانی کے اوپر جھاگ ہوتی ہے جھاگ اور جھاگ کی کوئی طاقت ہوتی ہے حالانکہ پورے پانی کے اوپر چھائی ہوتی ہے جب پانی طوفان بن کے چلتا ہے اوپر جھاگ ہی جھاگ ہوتی ہے گھاس لکڑیاں سب کچھ ج... ان میں کوئی طاقت ہوتی ہے پانی کے ساتھ تم ایسے ہو گئے جیسے پانی کے اوپر جھاگ ہوتی ہے جدھر پانی چاہے گا تمہیں اٹھا کے پھینک دے گا وَلَا محابت اللہ دشمن کے دلوں سے تمہارا روب نکال دے گا تمہارا روب نکال خالد کا نام سن کر روم کہاں اٹھتا تھا فارس کہاں اٹھتا تھا خالد بن ولید کا نام ایک ہیبت بن گیا تھا اور یہاں ہندوستان میں ملک مظفر رحمۃ اللہ علیہ شہید علاؤ الدین خلجی کے سپہ سالار تھے اور پانچ دفعہ تاتاریوں کو شکست دی انہوں نے اور پانچویں جنگ میں خود شہید ہوئے تو کسی تاتاری کا گھوڑا پانی نہیں پیتا تھا تو وہ کہتا تھا ملک مظفر کو دیکھ لیا ہے اور بچہ سوتا نہیں تھا تاتاری کا تو ماں اسے کہتی بلاؤں ملک مظفر کو بلاؤں ملک مظفر کو یہ تمہارے ہندوستان کی تاریخ بتا رہا ہوں آپ کو صحابہ کی تاریخ نہیں بتا رہا چند سو سال پہلے کی تاریخ آپ کو بتا رہا ہوں اللہ تعالیٰ نے ہیبت ڈالی تھی مسلمانوں کی اللہ وہ روب تمہارا نکال دے گا اور روب نکال کر ان کے دلوں سے تمہارا روب نکلے گا اور تمہارے دلوں میں کیا پڑے گا اللہ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا تو صحابہ نے پوچھا مل یا رسول اللہ یا رسول اللہ وہن کیا ہے آپ نے فرمایا کرایت الموت دنیا سے پیار کرو گے اور موت سے ڈرو گے موت کو برا سمجھو گے تو پوری امت اس وقت مصیبتوں کا شکار سب سے بڑی مصیبت نکمے حکمران ہیں پورے ستاون ملکوں کے کوئی تین سو سال سے ذلت کی چکی میں پس رہے, پس, رہے پس, رہے پس رہے ہیں پس رہے ہیں پس رہے ہیں پس رہے ہیں لیکن یہ حالات میرے نبی نے فرمایا میری امت پہ آخرت میں بڑا عذاب نہیں ہے میری امت کا عذاب دنیا میں ہی ہو جائے گا کہ یہ وہ کیا ہے کہ وہ قتل ہے ان کا قتل ہونا ان کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بن جائے گا جب جنگ عہد میں شکست کی صورت بنی تو ابو سفیان نے نعرہ لگایا کہ اولو حبل حبل کی حبل زندہ باد اولو حبل جیسے ہم کہتے ہیں حبل زندہ باد تو اللہ کے نبی کو کہنے لگا محمد ہے وہ پہاڑ میں چھپے ہوئے تھے عمر ہے ابو بکر ہے عمر ہے علی ہے تو آپ نے سب کو خاموش رہنے کا حکم دیا تو سارے کوئی جواب نہیں دے رہے تو وہ کہنے لگا آج ہم نے سب کو مٹا دیا تو حضرت عمر چپ نہ رہ سکے کہنے کہ تیرا بیڑا غرق کو ہم سب زندہ ہیں سب تیری باتیں سن رہے ہیں کہنے کہا کل تمہاری جیت تھی آج ہماری جیت ہے بالکل نہیں آج بھی ہماری جیت ہے ہمارے قتل ہوئے جنت میں گئے تمہارے قتل ہوئے جہنم میں گئے تو اجم المومن مسلمان کے لیے بڑی حیران کن بات ہے میرے نبی نے کہا انسابت ہو سر راہ فشقر افلح الجن جس کو اللہ تعالیٰ نعمتیں دیتا ہے تو یہ شکر ادا کرتا ہے تو اسے جنت ملتی ہے وہ ان عصابت ہو در اسے اللہ تعالیٰ مشکل میں ڈالتا ہے مصیبت آتی ہے صبر یہ صبر کرتا ہے فلاح الجنت اسے ان سے جنت ملتی تو اس وقت امت پر جو حالات ہیں یہ صبر کے حالات چل رہے ہیں اور جو عرض فلسطین ہے اللہ اسے ظاہر نہیں کرے گا صرف عرض فلسطین میں پہلی اللہ کی جو رحمت آئی کہ اللہ تعالیٰ نے پہلا گھر بنایا اول بیتن تنگ علی الناس فرشتوں کے ذریعے وہ بیت اللہ تھا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دوسرا گھر جو دنیا میں بنایا وہ مسجد اقسا تھی یہ بھی فرشتوں نے بنائی تھی پھر چار ہزار نبیوں کے باپ اور میرے نبی کے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلاۃ والسلام فلسطین میں تشریف لائے وہیں دفن ہوئے حضرت اسحاق علیہ السلام فلسطین میں تشریف لائے حضرت یعقوب علیہ السلام فلسطین میں تشریف لائے حضرت موسی علیہ السلاۃ والسلام اپنی قوم کو لے کر فلسطین میں دوبارہ واپس آئے حضرت داؤد علیہ السلام فلسطین میں آئے حضرت سلیمان علیہ السلام فلسطین میں آئے حضرت ذکری علیہ السلام فلسطین میں آئے حضرت یاہی علیہ السلام فلسطین میں آئے حضرت مریم علیہ السلام فلسطین میں پیدا ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام فلسطین میں پیدا ہوئے یہیں سے اوپر اٹھایا آسمانوں کی طرف اور میرے نبی کا جو معراج ہوا وہ بھی عرض فلسطین سے ہوا سبحان اللدی اسرا بعبده من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى بابرکت ذات جو مسجد حرام سے مسجد اقسا لے گیا اپنے بندے کو الذي باركنا حوله اس خطے کو اللہ نے بابرکت فرمایا کسی خطے کو بابرکت نہیں فرمایا اس فلسطین کے خطے کو اللہ تعالیٰ نے بابرکت فرمایا حضرت محمونہ نے پوچھا یا رسول اللہ مل قدس یہ جو قدس ہے اس کی کوئی حقیقت تو بتلائیں آپ نے کہا ارض المنشر یہ وہ زمین ہے جہاں پر حشر قائم ہوگا